सिटी न्यूज़ नेटवर्क की डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म के साथ मैं हूं अज़मत अवान। नाज़रीन, कुछ दिन पहले आपने एक ट्वीट देखी होगी हम नवाज़ डॉक्टर की, जिसमें उन्होंने सिस्टम को बुरी तरह एक्सपोज किया और साथ साथ पेरेंट्स को भी एक मैसेज दिया। जो ट्वीट वो थी वो बहुत ज़्यादा वायरल हुई और ना सिर्फ सोशल मीडिया पे वायरल हुई बल्कि घर घर में जो लोग हैं उस ट्वीट के बारे में डिस्कशन भी कर रहे थे। आज जो हम नवाज़ हैं वो हमारे साथ मौजूद भी होंगी, हम उनसे उस ट्वीट के बारे में भी पूछेंगे। इसके अलावा जो एक और डॉक्टर आयशा नस्र हैं वो भी हमारे साथ मौजूद होंगी, हम उनसे भी मुश्किलात के बारे में पूछेंगे कि डॉक्टर बनने के बाद उनको किन किस्म की मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है और सिस्टम की कुछ जो कोताहियाँ हैं हम उसको हाईलाइट करेंगे और एंड पे इनसे सलूशन भी पूछेंगे कि इसका सलूशन क्या है, आखिर वो सलूशन क्या देंगी। तो सबसे पहले हम नवाज से बात करते हैं। हम मुझे बताइएगा, आपने एक ट्वीट किया पिछले दिनों और वो सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा वायरल हुई और बहुत ज़्यादा उसकी बहस हुई है, तो उस ट्वीट के पीछे मुझे बताएं कि क्या सोच थी, क्या जज्बात थे, आपका बैकग्राउंड क्या था। ट्वीट का पस मंज़र ये था कि मैंने कन्वर्सेशन सुनी अपने घर के अंदर और उसके अलावा भी, क्योंकि अभी आपको पता है कि एग्ज़ाम्स हो रहे हैं, उसके बाद एमकैट होना है। वो कन्वर्सेशन ये थी कि अगर आप डॉक्टर नहीं बनोगे, अगर आप वो पिनिकल ऑफ सक्सेस अचीव नहीं कर सकते तो आपको कितना नुकसान होगा। और शायद मुझे उस कन्वर्सेशन से ये तासुर आया कि शायद सक्सेस का पाकिस्तान में मतलब बनना है, मतलब एक ही रह गया, वो है डॉक्टर बनना। तो उसकी रियलिटी भी मैंने जब सोचा तो मुझे एहसास हुआ कि शायद ये हकीकत आज से 20 साल पहले, 30 साल पहले एग्जिस्ट करती थी। उस वक्त ये था कि वाकई मुल्क को डॉक्टरों की ज़रूरत थी और उसके मुताबिक वैकेंसीज़ भी एग्जिस्ट करती थी। तो जब एक डॉक्टर बनता था उसको जॉब भी अच्छी मिल जाती थी और जॉब के बाद उसके पास अपॉर्चुनिटीज़ भी होती थी कि वो माशरे को सर्व कर सके। लेकिन आज की सूरत हाल मुझे नहीं लगता ऐसा है। तो इसलिए जब मैं देखती हूँ कि हर साल 80,000 के करीब लोग एमकैट देते हैं और वो 80,000 बच्चा जब एमकैट देता है तो आगे सीटें तो आपके पास 80,000 नहीं है, वो तो आपके पास 8,000 या 7,000 है। तो 72,000 बच्चे को आप ब्रांड कर देते हैं कि ये फेलियर है, और वो फेलियर सिर्फ 2 घंटे के एग्ज़ाम के ऊपर, और उस दो घंटे 200 MCQ का एग्ज़ाम होता है जो उसकी पूरी ज़िंदगी के ऊपर एक ठप्पा लगा देता है कि अच्छा ये डॉक्टर नहीं बन सका, ये फेलियर है। लेकिन आप देखें कि आप जिसको सक्सेसफुल ब्रांड करते हैं वो 8,000 किससे गुजरते हैं? क्या 8,000 की वो ज़िंदगी आगे है? क्या वो ज़िंदगी ऐसी गुजार रहे हैं कि आप उसको कहें, अपने बच्चे को दिखा सकें कि देखो सक्सेस इस तरह की लगती है? तो उसके लिए मैंने अपनी एग्जांपल दी थी कि मैं किंग एडवर्ड की ग्रेजुएट हूँ। किंग एडवर्ड बिलाशुबा हमेशा से मेरिट नंबर 1 रहा है और लोगों ने इसको प्रेफर किया। और कितना मुश्किल है किंग एडवर्ड, कितना मुश्किल है किंग एडवर्ड में आना। यू हैव टू मेक द हाईएस्ट मेरिट। किंग एडवर्ड का मेरे जैसे बेतहाशा ग्रेजुएट्स हैं मेरी ही क्लास के, जो जिनको ग्रेजुएट हुए हुए काफ़ी टाइम हो चुका है, मगर तकरीबन 60 to 70% ऑफ माई क्लास इज स्टिल अनएम्प्लॉयड। तो ये हकीकत है उस सक्सेस की कि आपकी एम्प्लॉयमेंट के मार्केट वैल्यू आपकी ये है कि आप अपनी फ्रेश ग्रेजुएशन के बाद आपको ये मिल रहा होता है। अच्छा, हम एक ये तासुर आता है कि जी आप पे जो गवर्नमेंट है वो लाखों रुपया लगाती है और आपका टैक्स का पैसों पे आपको डॉक्टर्स बनाते हैं और उसका आप ये सिला देते हैं, आप बाहर के मुल्क चले जाते हैं। आपने सोशल मीडिया पे भी कुछ ऐसे कमेंट्स देखे होंगे, तो इस पर आपके क्या तासुर आता है? मैं ये कहूँगी कि हुकूमत जहाँ हमारे ऊपर लाखों रुपया लगाती है तो वो कुछ और लाख क्यों नहीं लगा सकती? आपने डॉक्टर तो बना दिया एक इंसान को, लेकिन उस प्रोडक्ट को, एक प्रोफेशनल प्रोडक्ट को मार्केट में लाने के लिए जो पैसा चाहिए वो आप लगाने को तैयार नहीं हो। उसकी हकीकत ये है कि अब एक जब फ्रेश ग्रेजुएट जिस पर लाखों लगा हुआ है, जब वो आता है मार्केट में तो क्या होता है, उसके पास 4 या 5 ऑप्शंस होते हैं। एक ऑप्शन उसके पास होता है कि वो बतौर डेमोन्स्ट्रेटर या बतौर टीचर किसी मेडिकल कॉलेज को ज्वाइन कर ले। उस जो डेमोन्स्ट्रेटर की सीटें होती हैं वो पहले तो असूलन होती ही मेडिकल कॉलेजेस में बहुत कम है। अगर आप सरकारी की बात करें, अगर आप प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस की बात करें तो वहाँ पर आपको 8 घंटे 7 घंटे पढ़ाने का 40,000 मिलता है। तो कौन सा बंदा रोज़ाना पढ़ाए, रोज़ाना 8 घंटे पढ़ाए और 40,000 के ऊपर इक्तफा कर ले, वो भी एक डॉक्टर, और शायद उसको हाउस जॉब में से ज़्यादा पे मिल रही हो? तो डेमोन्स्ट्रेटर तो वो सोचता है कि यार डेमोन्स्ट्रेटर बनने का फ़ायदा नहीं है। जब आप मेडिकल ऑफिसर्स की बात करते हैं कि अच्छा मैं एक बतौर वैसे मेडिकल ऑफिसर कहीं भर्ती हो जाता हूँ, उसकी हकीकत ये है कि पिछले 2 साल से तो मेडिकल ऑफिसर की भर्तियों के ऊपर मुकम्मल बैन था, वो तो आपने किसी ने उठाया नहीं। तो मेडिकल ऑफिसर आप बन तो सकते नहीं थे किसी सरकारी अस्पताल में। तो जो प्राइवेट अस्पताल थे वो फिर वही एक्सप्लॉयटेशन, वो उसी एक्सप्लॉयटेशन की मॉडल पे चलते थे कि वो आपको बहुत कम फीस देते थे और कहते थे कि आप इस पे काम कर लें। नाइट ड्यूटीज़ करवाते थे और 50,000 से ऊपर। 50,000 तो फिर मैं कुछ कह रही हूँ, मैं ऐसे भी जानती हूँ कि लोग OPD सेटअप्स में बैठे हैं 10,000 20,000 के ऊपर कि चलो और कुछ नहीं तो हम कहीं काम तो कर रहे हैं। मतलब प्राइवेट में भी इस्तेसाल है? प्राइवेट में तो इस्तेसाल, असल इस्तेसाल प्राइवेट में ही एग्जिस्ट करता है कि वो बड़े बड़े प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस जब 40,000 50,000 के ऊपर टीचर भी रख रहे हैं और मेडिकल ऑफिसर भी रख रहे हैं।
پھر تیسری جو چیز آتی ہے کہ جب ایک انسان کہتا ہے کہ اچھا چلو ڈاکٹر میں نے 5 سال محنت کر لی ہے تو کیا اب میں پوسٹ گریجویشن, کیونکہ آپ تو جانتے ہیں کہ وہ زمانے بھی چلے گئے کہ MBBS خالی MBBS ڈاکٹر کچھ ہوا کرتا تھا, تو وہ اب آپ کو اسپیشلسٹ ہونا پڑتا ہے. اسپیشلسٹ بننے کی حقیقت یہ ہے کہ 5-6 سال لگانے کے بعد جب آپ کو سینٹرل انڈکشن پالیسی سے گزرنا پڑتا ہے. وہ ایسی پالیسی ہے جس کے لیے آپ کو کسی گاؤں کے BHU میں جا کے, بیسک ہیلتھ یونٹ میں جا کے 1 سال لگانا پڑتا ہے. اور میں نے بہت زیادہ اعتراض سنا اس ٹویٹ کے نیچے بھی کہ شاید ڈاکٹرز جاننے کو تیار نہیں ہیں, BHU میں کہتے ہیں کہ ہم نہیں جانا چاہتے. حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ جانا چاہتے ہیں. میرے اپنے گاؤں کا BHU 2 سالوں سے خالی پڑا ہے, لیکن اگر میں ابھی جاؤں اور ابھی جا کے میں اپنے EDO یا CEO کو کہوں کہ وہ سیٹ مجھے دے دے, تو مجھ سے پوچھے گا کہ آپ کا ریفرنس کیا ہے, وہ مجھ سے پوچھے گا کہ آپ مجھے کتنے ہزار دے سکتے ہیں, اور اگر وہ مجھ سے نہیں پوچھے گا تو اس کا کلیریکل اسٹاف آ کے پوچھ لے گا. تو وہ BHU مجھے نہیں مل رہا, حالانکہ میں اس کے لیے کوشش کر رہی ہوں. تو مجھے تو نہیں اعتراض اپنے گاؤں میں جا کے سرو کرنے پہ, لیکن وہ سیٹ ہی مجھے نہیں مل رہی ہے. تو ہم لاسٹ میں مجھے بتائیں کہ آپ ان پیرنٹس کو کیا میسیج دیتے ہیں جو کروڑوں روپے لگا کے اپنے بچوں کو باہر کے ملک بھیج رہے ہیں. بہت سے جو فورن گریجویٹس ہیں جو چائنا سے آ رہے ہیں, ازبیکستان سے آ رہے ہیں, اس کے علاوہ جو پرائیویٹ کالجز کے اندر کروڑوں روپے دے رہے ہیں, ان ماں باپ کے لیے کیا میسیج؟ آپ اتنا زیادہ پیسہ لگانے کے بعد اپنے بچوں کو ڈاکٹرز بنا رہے ہو, کچھ بچے بننا بھی نہیں چاہ رہے, ان کو کیا آپ ایک میسیج دیں گی پیرنٹس کو؟ میں پہلی بات تو یہ کہوں گی کہ وہ جو جاب سیکیورٹی ایگزسٹ کرتی تھی میڈیکل کے اراؤنڈ کہ شاید میڈیکل سب سے سیکیور ہے, وہ حقیقت اب ویسی نہیں رہی. بہت سے لوگ اس سے ڈس ایگری کریں گے, ان کا ڈس ایگریمنٹ اس چیز کو دیکھتے ہوئے ہوگا جو آج سے 20 سال پہلے تھا. جو سچویشن چینج ہوئی ہے 20 سالوں کے اندر وہ ڈراسٹک ہے, اور وہ ڈراسٹک اس طرح سے ہے کہ وہی جو میڈیکل کالجز پہلے آپ خود سوچیں 3000 سے 8000 سیٹیں ہونا, ہر سال 8000 ڈاکٹر گریجویٹ ہوتا ہے پنجاب سے خالی, لیکن اس کے پاس آگے پوسٹ گریجویشن کے اندر صرف 2000 سیٹیں ہیں. تو 6000 ڈاکٹر تو چاہ کے بھی آگے نہیں پڑھ سکتا, ان امپلائڈ ہے. ہاں, اور اگر ہم ان امپلائمنٹ کی فگرس کی بات کریں تو اس وقت رفلی 5000 ڈاکٹرز آر ان امپلائڈ کرنٹلی ان پنجاب. تو ایسے پیرنٹس کو میں 2 ہی بات کہوں گی کہ پہلی بات یہ کہ جو جاب سیکورٹی آپ کو اس چیز کا اندازہ ہونا چاہیے کہ شاید وہ اتنی زیادہ نہیں ہے. اگر آپ 5 سال اپنے بچے پہ پیسے لگا رہے ہیں تو شاید آپ کو اس کے بعد بھی لگانے پڑیں, کیونکہ اگر وہ اس کو پوسٹ گریجویشن کے اندر وہ کسی پرائیویٹ میڈیکل کالج میں پرائیویٹ انسٹیٹیوٹ میں جا کے کہتا ہے کہ میں یہاں پہ PG ٹریننگ کرتا ہوں, تو پرائیویٹ والے تو آج کل کہتے ہیں کہ ہم آپ کو PG ٹریننگ دے دیں گے, پیسہ ایک نہیں دیں گے, 1 روپیہ نہیں دیں گے. ہم نواز ہمارے ساتھ تھی, اور پیرنٹس کو انہوں نے بڑا ایک اچھا میسیج دیا ہے کہ آپ لائکی یا نالائکی کا جو ٹیگ ہے صرف ڈاکٹر بننے پر نہ لگا دیں. مطلب اتنے سال محنت کرنے کے بعد بھی اس سسٹم میں بھی انہوں نے بہت بری طرح ایکسپوز کیا کہ آج وہ ان امپلائڈ ہیں. تو سسٹم پر بھی سوالات اٹھائے, پیرنٹس پر بھی انہوں نے اس بات پہ سوال اٹھائے کہ بچوں کو جو ان کا مائنڈ ان کا پریشر کوکر نہ بنائیں, بلکہ ان کو خود ڈیسیژن لینے دیں کہ وہ جس فیلڈ میں بھی جانا چاہ رہے ہیں. تو انہوں نے اپنی میڈیکل کی فیلڈ بات کی. یہاں پر ایک اور کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کی گریجویٹ عائشہ نصر ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہم ان سے بھی جانیں کہ ان کو اپنی ایجوکیشن کے دوران کس طرح کے مسائل کا سامنا کرنا پڑا, اور کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی پاکستان کی ٹاپ کی یونیورسٹی ہے. ان 5 سالوں میں نا بیسیکلی ہمیں 2 مسئلے پیش آتے ہیں. ایک مسئلہ یہ ہے کہ جو ہمارے یہاں پہ ابھی جو سسٹم فالو ہو رہا ہے وہ وہی سسٹم ہے جس سسٹم نے آج سے 20-25 سال 30 سال پہلے ڈاکٹرز پیدا کیے ہیں. وہی سسٹم جو ہے وہی چلا جا رہا ہے, اس سسٹم کے اندر کوئی چینجز نہیں آئے. ہم لوگ یہ بات سنتے رہتے ہیں کہ چینج از دا اونلی کانسٹنٹ ان دس ورلڈ, لیکن انفارچونیٹلی ہمارا جو سسٹم ہے, ایک تو ہمارا ہیلتھ کا بجٹ بہت کم ہے, ٹھیک ہے, پھر دوسری بات یہ ہے کہ اس سسٹم کو چینج نہیں کر رہے. جو کنونشنل ٹیچنگ میتھڈز آج سے 25-30 سال پہلے یوز ہو رہے تھے, اب ہمارے پاس اتنی ٹیکنالوجی آ گئی ہے, ان کو اب چینج ہونا چاہیے. پوری جو دنیا ہے وہ ماڈیولر سسٹم کے اوپر شفٹ ہو چکی ہے, جس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ ایک اسمال گروپ آف اسٹوڈنٹس ہوتا ہے اور ان کو ٹیچر ان کے ساتھ 1-on-1 انٹریکٹ کر کے ان کو پڑھاتا ہے. ہمارے ہاں ابھی تک وہی سسٹم چل رہا ہے کہ 350 اسٹوڈنٹس کا ہال ہے, اس کے اندر ایک ٹیچر آئے گا, وہ سلائڈس پڑھے گا, وہ چلا جائے گا. آخری سوال ہم آپ سے ہے, اب ہم نے سسٹم کو بھی ایکسپوز کیا ہے, پیرنٹس کو بھی میسیج دے دیا, اس کا سلوشن کیا ہے؟ سلوشن آپ کی نظر میں کیا ہے اس سسٹم کا؟ سب سے پہلے تو اپنے بچوں کی مینٹل ہیلتھ کا ستیاناش کرنا بند کریں. اس چیز کے پیچھے کہ تم ڈاکٹر نہیں بنے, کیونکہ جو ڈاکٹر بن گیا ہے وہ آپ کو یہ کہہ رہا ہے میں ڈاکٹر ہوں, اور میں آپ کو کہہ رہی ہوں کہ آپ یہ کرنا بند کریں. کیونکہ جاب مارکیٹ اور جو ریالٹی آف جاب مارکیٹ ہے اس وقت وہ یہ ہے کہ ایک فری لانسر مجھ سے زیادہ کما رہا ہے, ایک فری لانسر کو فرسٹریشن فیس ہی نہیں کرنی پڑی. تو اگر آپ کا بچہ کسی اور چیز کی طرف خود اس کا رجحان ہے, اگر وہ خود کچھ پرسیو کرنا چاہتا ہے, تو آئی تھنک یو شوڈ بی گیونگ دیم چانسز. آج بالکل ہم نواز اور عائشہ نظر 2 کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کی گریجویٹس ہمارے ساتھ موجود تھیں. تو یہ ایک بڑی الارمنگ سچویشن ہے, اور پھر اسی طرح کے جو ہمارے ٹاپ کے ڈاکٹرز ہیں, جو ہماری کریم آف نیشن ہے, جب ان کو اپرچونیٹیز نہیں ملیں گی تو وہ ڈیفینیٹلی اس مہنگائی کے عالم میں جب ان کے گھر کے چولہے بند ہو جائیں گے تو وہ اپنا گھر چلانے کے لیے باہر موو آن کریں گے. تو ہم امید کرتے ہیں
حکومت سے بھی کہ وہ ان ڈاکٹرز کے لیے جو روزگار پرووائڈ کریں گے، اور ساتھ ساتھ ہم امید کرتے ہیں پیرنٹ سے بھی کہ وہ اپنے بچوں کو کسی قسم کا ڈاکٹر بننے کا پریشر ان پر نہیں ڈالیں گے، بلکہ ان کو فری فیصلہ کرنے کا حق دیں گے کہ وہ اپنی مرضی سے فیصلہ کر سکیں کیا ان کو ڈاکٹر بننا ہے یا آرٹسٹ بننا ہے۔ تو امید کرتے ہیں آج کا جو پروگرام ہے وہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگلے پروگرام کے لیے اپنے میزبان عظمت اوان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔